محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يقول تعالى آمرا أهل الكتاب بالإيمان بما نزل على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من الكتاب العظيم الذي فيه تصديق الأخبار التي بأيديهم من البشارات ومتهددا لهم إن لم يفعلوا بقوله من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها. اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب کو ان آیات میں حکم دیا ہے ایمان لانے کا اس چیز پر جو اللہ نے اتاری ہے سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. جیسا آپ نے پہلے پڑھا ہے کہ اللہ نے اہل کتاب کی شرارتیں، اہل کتاب کے سوء معتقدات، اہل کتاب کے غلط اقوال اللہ نے پہلی آیات میں ذکر فرمایا کہ یہ اہل کتاب ایسے ہیں کہ یہ ہدایت چھوڑ کے گمراہی کو لے رہے ہیں، اور یہ ایسے بدبخت ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بھی اہانت کرتے ہیں، توہین کرتے ہیں، تنقیص کرتے ہیں، اور ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جس کے دو معنی ہیں. ظاہر میں تو معنی اچھا ہے لیکن دوسرے معنی کے اندر جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہے. تو یہ ساری چیزیں بیان کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا کہ ان کو دعوت دے کہ اے اہل کتاب، آمنوا بما نزلنا علی محمد، تم ایمان لے آؤ اس کتاب پر جو ہم نے اتاری ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اور پھر قرآن جو ہے ایک تو ویسے ہی وہ عظیم کتاب ہے کہ اس جیسی کتاب نہ پہلے اتری ہے نہ بعد میں اترے گی، چونکہ اللہ تبارک و تعالی نے جو دین حضرت نوح علیہ السلام سے چلا، جو شریعت حضرت نوح علیہ السلام سے چلی، تو جیسے جیسے انسانیت بھی ترقی کرتی گئی اسی طرح شریعت کے احکام بھی ترقی کرتے گئے. اب انسانیت بھی اپنے آخری معراج کو پہنچ گئی کہ اب انسانیت کے علوم کی بھی انتہا ہو گئی، تو اللہ نے اپنا آخری پیغمبر خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور ایسی شریعت کامل اور مکمل عطا فرمائی کہ پھر قیامت تک کسی نئی شریعت کی ضرورت ہی باقی نہ رہے. اور اس میں اللہ کی بڑی کروڑوں حکمتیں ہیں. آپ دیکھیں نا جی، حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں جو بات تھی، اس دور میں کوئی ذریعہ ہی نہیں تھا دعوت کو اور دین کو پہنچانے کا، الا کہ نبی خود جائیں اور پہنچائیں. آہستہ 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 اب اگر آپ تاریخ پہ نظر ڈالیں تو میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے، یعنی حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے لے کر، یوں کہ وہ حضور سے 600 سال پہلے پیدا ہوئے ہیں، تو 600 سال حضور کی ولادت سے قبل اگر آپ دیکھیں تو انسانیت آہستہ آہستہ ترقی کے معراج پہ چلی جا رہی ہے. اور پھر اللہ کے تو علم میں ہر چیز ہے،
ہمارے علم میں کچھ نہیں ہوتا، ہمارے علوم بھی ناقص، عقول بھی ناقص، اللہ کا علم بھی کامل، اللہ تبارک و تعالی کا علم محیط ہے ساری کائنات کے ذرے ذرے کو. اب اللہ تو جانتے تھے کہ ایک وقت آئے گا کہ جب یہ ساری دنیا جو ہے مواصلات کی ترقی کے اعتبار سے سمٹ کے ایک بستی بن جائے. آج آپ دیکھ لیں کہ پوری دنیا ایسے ہے جیسے آپ کی مٹھی میں، پوری دنیا سے آپ کا جناب ٹیلی ویژن پہ رابطہ ہے، انٹرنیٹ ورک پہ رابطہ ہے، ٹیلی فون سے رابطہ ہے، موبائل سے رابطہ ہے، یعنی ساری دنیا گویا سمٹ کے ایک جگہ بن گئی ہے. تو اب جب ساری دنیا ایک بستی بن گئی ہے تو کسی اور نبی کے بھیجنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنا کامل مکمل نبی بھی بھیجا اور شریعت بھی بھیجی. اب اس کے بعد اس عالم دنیا کی فنا ہے، تو جب اس دنیا نے فنا ہو جانا ہے تو اب نئی شریعت کی کوئی ضرورت ہی باقی نہیں رہی. اور قرآن اتنی عظیم کامل مکمل کتاب ہے کہ 1400 سال پہلے قرآن نے ایسے ایسے انکشافات کیے ہیں کہ آج اتنی ترقی کے باوجود دنیا وہی آ رہی ہے جو قرآن پاک نے 1400 سال پہلے خبر دی تھی. آج دشمن بھی اس بات کو ماننے پہ تیار ہے کہ قرآن واقعی ایک عظیم کتاب ہے. یہ علیحدہ فرق اتنا ہوتا ہے کہ ہم مسلمانوں کا یہ ایمان ہے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا وحی ہے، اللہ نے اپنے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پاک واسطہ حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے نازل فرمایا ہے. دشمن یہ کہہ دیتے ہیں کہ بھائی حضور پاک نے لکھی ہے، لیکن بڑی عظیم کتاب ہے، اس میں ہر قسم کے موضوع پہ نظر ڈالی گئی ہے اور جامع اور مانے قوانین بیان کر دیے گئے ہیں، اور ایسے قواعد، ایسے اصول، ایسے ضابطے اللہ نے قرآن میں بیان کر دیے ہیں کہ قیامت تک اب کسی نئے ضابطے کی ضرورت ہی باقی نہیں رہتی. آپ دیکھیں نا جی، مثال کے طور پہ 2 اور 2 4 ہوتے ہیں، تو یہ نوح علیہ السلام کے زمانے میں بھی 2 اور 2 4 تھے اور آج بھی 2 اور 2 4 ہیں، 2 اور 2 5 نہیں بن سکتے، یعنی ایک قاعدہ ہے جو کبھی ٹوٹ نہیں سکتا. اسی طرح اسلام کے قانون ایک ایسا قاعدہ ہے کہ جو کبھی ٹوٹ نہیں سکتے، کبھی ان میں کسی قسم کا اعتراض نہیں ہو سکتا، کبھی اس میں کسی قسم کا کوئی بڑے سے بڑا مدبر، بڑے سے بڑا مفکر جو ہے کوئی نقص نہیں ڈھونڈ سکتا. تو اللہ نے فرمایا کہ اے کتاب والو، اے یہود و نصارہ، تم ایمان لے آؤ اس کتاب پہ جو ہم نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتاری ہے. اور پھر ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ ظالمو، اللہ کے نبی پر جو ہم نے کتاب اتاری ہے وہ تمہاری کتابوں کی تردید تو نہیں کر رہی، وہ تو تمہاری کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے. اللہ کا قرآن تورات کی تصدیق کرتا ہے، انجیل کی تصدیق کرتا ہے، صحائف ابراہیم کی تصدیق کرتا ہے، صحائف موسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرتا ہے. تو جب قرآن ہے بھی مصدق، یا تو قرآن تمہارا مکذب ہوتا، یعنی تمہیں تمہاری کتابوں کو جھٹلاتا، پھر تو تمہیں جھگڑے کرنے کی بھی کوئی بات تھی کہ جی ہم نہیں مانتے، ہماری کتابوں کی تکذیب ہو گئی. لیکن جب قرآن تمہاری کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہے تو پھر تم کیوں ایمان نہیں لے آتے؟ تو پہلے دعوت ایمان دی گئی اور ساتھ تحدید بھی بیان کر دی گئی کہ اگر تم ایمان نہ لے آئے تو ہم تمہارے چہروں کو بدل ڈالیں گے، ہم تمہارے اوپر مس کر ڈالیں گے، جیسے تم نے حق کو مس کر ڈالا ہے، جیسے تم نے حق کو بدل دیا ہے، جیسے تم نے صدق کو کذب میں بدل دیا ہے، روشنی کو اندھیروں میں بدل دیا ہے، حق کو باطل میں بدل دیا ہے، ہم بھی تمہارے چہروں کو روشنی کے بجائے اندھیرا کر دیں گے اور بدل ڈالیں گے، ورنہ اس سے پہلے تم ایمان لے آؤ. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ، حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے اہل کتاب کو حکم دیا بالایمان، کہ ایمان لے آؤ اس کتاب پر جو ہم نے اپنے رسول، اپنے پاک پیغمبر سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری ہے. وہ کتاب ایک عظیم کتاب ہے، اور جس کے اندر تمہاری اخبار، تمہاری کتابوں کی بھی تصدیق ہے، تمہارے اندر جو کتابیں ہیں ان کے اندر جو بشارات ہیں. وَمُتَحَدِّدًا لَهُمْ، اللہ کی طرف سے ان کو تنبیہ ہے کہ اگر تم ایمان نہ لائے تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا،
ایمان لے آؤ اس سے پہلے من قبل نتمس وجوہن فنردھا علی ادبارہا کہ ہم تمہارے چہروں کو الٹ کر دیں گے. بعض علماء نے فرمایا کہ سامنے کے حصے کو پیچھے کر دیں گے اور سامنے کا حصہ جو ہے وہ بالکل سپاٹ ہو جائے گا, اور بعض علماء نے فرمایا کہ اس کا معنی یہ ہے کہ جیسے پیچھے سے کچھ نہیں ایسے آگے بھی بند کر دیں گے تاکہ تم دیکھنے سے ظاہری طور پر بھی محروم ہو جاؤ. قال بعضهم من معناه من قبل ان نزل وجوها فتمسوا وردوا الى ادبارها وجعل ابصارهم من ورائهم. بعض علماء فرماتی ہیں کہ تمس کا معنی یہ ہے کہ اب آنکھیں سامنے ہیں, یہ بند کر کے پیچھے لگا دی جائیں تو بدل گئی نا, تم نے بھی تو قرآن کو بدلا, تم نے بھی تو تورات کو بدلا, تو اللہ تمہارے چہروں کو بدل دے. ایک ترجمہ جو ہے یہ کیا گیا ہے وَيَحْتَمِلُ أَن يَكُونَ الْمُرَادُ مِنْ قَبْلِ أَن نَّتْمِسَ وُجُوهًا فَلَا نَبْقَى لَهَا سَمْعًا وَلَا بَصَرًا وَلَا أَنْفًا وَمَا ذَلِكَ نُرَدُّ إِلَىٰ نَاحِيَةِ الْأَدْبَارِ. اور بعض علماء فرماتے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ ہم تمہاری آنکھیں, تمہارے کان اور تمہارے ناک, یہ سب مٹا ڈالیں گے اور ان کو پیچھے بھی کر دیں گے, یعنی ایسے ہوگا جیسے پچھلا حصہ ہے, یعنی جیسے پیچھے سے کچھ نہیں دیکھ سکتے ایسے آگے سے بھی ہم تمہیں ایسا کر ڈالیں, ہم تمہیں تم مس کر دیں. وقال لوفی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فی الایا فی وہی من قبل ان نتمس وجوہا وتمس انطعمی. ان حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول مبارک ہے, وہ فرماتی ہیں کہ من قبل ان نتمس وجوہا, وہ فرماتی ہیں کہ تمس کا معنی یہ ہے کہ ہم تمہیں اندھا کر دیں گے کہ جیسے تم نے قرآن کی روشنی کو نہیں دیکھا ہم تمہاری ظاہری روشنی بھی چھین لیں گے, کیونکہ تم نے اس روشنی جو اللہ نے نور ایمان کی روشنی, نور نبوت کی روشنی, نور ہدایت کی روشنی قرآن میں رکھی تھی, تم نے اس کا انکار کیا, اس لیے ہم تمہاری ظاہری چھین لیں. اور ہمارے چہرے جو ہیں تمہارے, حضرت ابن عباس فرماتے ہیں الٹے الٹی طرف کر دیں گے, پھر تم الٹا چلا کرو گے. ونجعل احدهما عینین من کفاو, اور تمہاری دونوں آنکھیں جو ہیں وہ بھی ہم پیچھے کر دیں گے. وقضا قال قتادہ واتیت الاوفی آدھا ابلغ فی القوت بالنقال وَهَذَا مَثَلٌ ضَرَبَهُ اللَّهُ لَهُمْ فِي صَرَفِهِمْ عَنِ الْحَقِّ وَرَدِّهِمْ إِلَى الْبَاطِلِ وَرُجُوعِهِمْ عَنِ الْمَحَجَّةِ الْبَيْضَاءِ إِلَى سَبِيلِ الضَّلَالَةِ يَهْرَعُونَ يَمْشُونَ الْكَهْكَرَ أَدْبَارِهِمْ وَهَذَا كَمَا قَالَ تَعَالَى وَاذٍ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُم مُّقْمَحُونَ وجعلنا من بين ايديهم سدا من خلفهم سدا فاغشيناهم وهم لا يبصرون. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ سب سے بڑی سزا ہے, سب سے بڑی ذلت ہے کہ انسان کی آنکھیں الٹی طرف لگا دی جائیں, اب سامنے نہ دیکھ سکے اور الٹا چلے. وجہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ جیسے تم نے حق کو چھوڑا اور باطل کی طرف لوٹایا, جیسے تم نے چمکتی ہوئی شریعت کو چھوڑ کے گمراہی اختیار کی, اسی طرح اب ہم تمہیں بھی وہ سزا دیں گے کہ سیدھا چلنے کے بجائے الٹا چلو. جیسے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ قیامت والے دن ہم کافروں کی گردنوں میں توک ڈال دیں گے اور ان کے آگے بھی دیوار ہوگی پیچھے بھی دیوار ہوگی اور وہ بالکل نہیں دیکھ سکیں گے کہ کہاں جائیں. ایاذا مسل سوون ضربہ اللہ لهم فی ظلالہم ومن امن الہدا, یعنی اللہ نے گویا یہ مثال بیان کی کہ جیسے تم نے قرآن نے فرمایا تھا کہ یشترون الضلالہ, یہ گمراہی کو خریدتی ہیں, ہدایت کو چھوڑتی ہیں, یہ نور کو چھوڑ کے ظلمت اور اندھیروں کو خریدتی, یہ حق کو چھوڑ کے باطل پہ چلتی ہیں, تو اللہ ان کو سزا بھی ویسی دیں گے. اب اس کے بعد جناب فرماتے ہیں مفسر رحمت اللہ علیہ قال مجاہد من قبل ان نترس وجوہن یقول ان صلاة الحق ان الضلال باری آئے فی الضلال. حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ معنی یہ ہے کہ تم نے اگر ہدایت کو چھوڑا تو ہم بھی تمہیں پھر گمراہی میں ڈال دیں گے. انہوں نے کہا معنی یہ ہے کہ تمہیں پیچھے پھر کی طرف لوٹائیں گے, معنی یہ ہے کہ ہم تمہیں ہدایت سے محروم کر دیں گے اور گمراہی میں ڈال دیں گے. قال ابن ابی آدم روان ابن عباس ابن حسن ناب آزا قال سدی بن الدارات باریا فنمنعوها ان الحق قال نرجیہ کفارا نردہم قردتا
حضرت سدہی فرماتی ہے کہ نردو علی ادبارہا کا معنی کیا ہے کہ ہم تمہیں حق سے پھیر دیں گے پھر ہم بھی تمہیں گمراہی میں ڈال دیں گے. کیا معنی کہ ہم تمہیں جب تم ایمان لانے والے تھے کتابوں پر اب ہم تمہیں کافر بنا دیں گے. اور بعض علماء نے فرمایا کہ ہم تمہیں پھر اسی طرح بندر بنا دیں گے جیسے تمہارے آبا و اجداد کو بنایا گیا تھا. قال ابو زید رضی اللہ عنہ عباد الشام من نرد الحجاز. اور بعض علماء نے فرمایا کہ فنس دالات باریا کا کیا معنی, ہم تمہیں مدینے سے حجاز سے نکال کے پھر شام کی طرف پھینک دیں گے, یعنی اس علاقے سے بھی ہم تمہیں محروم کر دیں گے. فقط ذکر النقاب الاحبار اسلمین سمیع حادیر آیا. اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ قابل احبار جو ہیں جب انہوں نے قرآن مقدس کی آیت سنی, یہ یہود میں سے تھے ان کے بڑے عالم تھے, وہ بھی فوراً ایمان لے آئے. قال ابن جریر حدثنا ابو قریب قال حدثنا جابر بن نسان مغیرہ قال ذاکرنا عند ابراہیم اسلا وکعب فقال اسلم کعب زبان عبر اقبل وهو يريد بیت المقدس فمر على المدینہ فخرج الیہ عبر فقال یا کعب اسلم فقال الستم تقولون فی کتابکم مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها کمثل الحمار يحمل اسفارا وانا قد حملت التوراۃ قال فترك عمر ثم خرج حتى انتهى الى همس فسمع رجلا من اهلها حزينا ويقول يا ايها الذين اوتوا الكتاب امنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل ان نطمس وجوها نرد على ادبارها قال كعب يا ربي اسلمت مخافه ان تصيبه هذه الايه ثم رجع فدار في اليمن ثم جاء بهم مسلمين. اب اس حدیث میں اس قصے میں حضرت مفسر ابن جریر رحمت اللہ علیہ نے فرماتی ہیں کہ جابر ابن نو عیسیٰ ابن المغیرہ سے روایت کرتے ہیں, وہ فرماتی ہیں کہ ہم ابراہیم کے پاس بیٹھے تھے اور کعب احبار کے اسلام پہ ہم بحث کر رہے تھے کہ بھی کعب کب اسلام لائے, کیسے اسلام لائے, ان کی اسلام لانے کی وجہ کیا تھی. وہ فرماتی ہیں کہ انہوں نے ذکر کیا کہ کعب جو ہیں کعب الاحبار یہ اسلام لائے ہیں سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں. وہ فرماتی ہیں کہ بات یہ ہوئی کہ حضرت امیر المومنین حضرت عمر اس کے زمانے میں کعب آئے اور وہ جانا چاہتے تھے بیت المقدس, اور کعب رہتے کہاں تھے یمن. یاد رکھے حضرت کعب الاحبار جو تھے ان کی رہائش تھی صنعاء یمن میں, تو جی یمن سے آئے اور بیت المقدس جا رہے تھے تو راستے میں مدینہ منورہ تھا. فَمَرَّ عَلَى الْمَدِينَةِ الْمُنَوَّرَةِ تو مدینہ منورہ میں بھی آئے. جب مدینہ منورہ میں آئے تو حضرت عمر ان کو ملنے گئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے فرمایا کہ کعب اسلام لے آؤ, اللہ کا دین قبول کر لو, دین اسلام میں داخل ہو جاؤ. تو کعب کہنے لگا کہ بھائی قرآن پاک میں تو ہماری بڑی مذمت آئی ہے کہ مثل الذین حملوا التوراۃ, اللہ نے مثال بیان کی ہے کہ جن لوگوں کو تورات دی گئی لیکن انہوں نے تورات میں عمل نہ کیا تو ان کی مثال ایسی ہے کہ مثل الحمار یحمل اسفارا, جیسے گدے پر کتابیں لادی جائیں تو گدے کو کوئی فائدہ تو نہیں ہوتا کہ میرے اوپر کتابیں دین کی ہیں یا میرے اوپر کوئی بوجھ ہے, اس کے لیے تو ایک بوجھ ہی بوجھ. تو بھئی جب سے میں نے یہ آیت پڑھی ہے تو میں کیسے اسلام میں داخل ہو جاؤں, ہم تو ان لوگوں میں ہیں جنہوں نے تورات کو اٹھایا تو اب ہم تو تمہارے نزدیک گدے کے بھی برے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نصیحت کی لیکن انہوں نے بات نہ مانی. اس کے بعد وہ چلے گئے تو ان کے ایک رشتہ دار تھے کعب الاحبار کے, ان کے بارے میں پتہ لگا کہ وہ بڑے غمگین ہیں, پریشان ہیں اور بیمار ہیں. تو کعب الاحبار جو تھے ان کی عیادت کے لیے گئے. ان کے پاس جب گئے تو دیکھا کہ وہ بڑے غمگین ہیں, بڑے پریشان ہیں اور یہ آیت تلاوت کر رہے ہیں کہ یا ایھا الذین اوتوا الکتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معکم من قبل ان نطمس وجوها فنردها الى ادبارها. تو یہ آیت مبارک بھی وہ تلاوت کر رہے ہیں. تو حضرت کعب الاحبار نے جب قرآن کی یہ آیت سنی تو کہا میرا اللہ میں اسلام لے آیا, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ عذاب میرے اوپر بھی نازل ہو جائے.
اللہ کے قرآن کی اس آیت کو سن کر اللہ نے ان کے دل میں اسلام ڈال دیا. وجہ یہ تھی, یاد رکھیں, کہ وہ لوگ قرآن کی زبان سمجھتے تھے. ہمارے لوگوں کے لیے مشکلات تو یہ پیدا ہو گئی ہے نا کہ ایک تو ہمارا دین سے تعلق رہا ہی نہیں, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, اور جن کا تعلق ہے, جو ہمارے بھائی بیچارے کوئی 1% کوئی 2% نماز پڑھتے ہیں, ان کو بھی قرآن کا پتہ نہیں. تو دیکھیں نا, 1,40,000,000,000 مسلمان ہیں پوری دنیا میں. اب اندازہ کر لیں کہ ان میں کتنے لوگ ہیں جو مسجدوں میں آتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, جمعہ پہ آتے ہیں, عیدین پہ آتے ہیں, خطبہ سنتے ہیں. یہ تو قرآن کے درس یا حدیث کے درس تو لاکھوں میں کسی ایک خوش نصیب کو نصیب ہوتی ہیں, یہ تو ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی. اچھا, اب جو 1% یا 0.5% یا 0 سے بھی نیچے بنے گئے, جو لوگ آتے ہیں قرآن سننے کے لیے, نماز پڑھنے کے لیے, اللہ سب کی قبول فرمائے, ان میں کتنے آدمی ہیں جو یہ جانتے ہیں کہ بھی آج قرآن امام نے مغرب میں جو سورت پڑھی ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ بہت کم. وجہ یہ تھی, آپ نے دیکھا ہے نا کہ صحابہ میں ایسے لوگ ہیں کہ آئے اور کافر تھے, لیکن قرآن سنا کانپ گئے اور فوراً اسلام. وجہ یہ تھی کہ وہ قرآن سنتے تھے اور قرآن کو سمجھتے تھے. جب تک بغض تھا دل و دماغ میں, نہیں توجہ کی تو نہیں کی, لیکن جب قرآن کو سنا, قرآن کو ذرا غور کیا, سمجھا, تو پھر فوراً کر گئے. اسی لیے ضرورت یہ تھی کہ ہر مسلمان کو, کم از کم تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو لغت عربی اتنی پڑھانا لازمی قرار دے دیا جاتا کہ جس سے کم از کم وہ موٹے موٹے لفظوں کا معنی تو سمجھ سکیں. چلو وہ ادیب عربی کے نہ بن سکیں, عربی کے شاعر نہ بن سکیں, عربی لغات کے ماہر نہ بن سکیں, لیکن ہر بندے کو, یا اب جن کو اللہ نے کچھ علم دیا ہے, تو اللہ کا شکر ہے کہ اردو میں, اللہ کا شکر ہے کہ ہندی میں, گجراتی میں, فارسی میں, انگریزی میں, فرینچ میں, ہر زبان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے اللہ علماء کو کروڑ رحمتیں فرمائے, انہوں نے قرآن کا ترجمہ کر دیا ہے. تو چلو ہر آدمی کم از کم 10 منٹ بھی روزانہ صرف اپنی زبان میں ترجمہ دیکھ لیا کرے, ایک صفحہ پڑھتا رہے, اسی کو بار بار پڑھتے پڑھتے 2-4-6 مہینے میں اسے اتنا اندازہ تو ہو جائے گا کہ میرے سامنے کیا پڑھا جا رہا ہے. لیکن اس کے لیے کم از کم 10 منٹ کی قربانی دے, زیادہ نہ دے. ہر زبان میں آسان فہم تفسیریں لکھی ہوئی موجود ہیں, ہر زبان میں قرآن کے ترجمے موجود ہیں. اچھا, اب جو باہر کی دنیا ہے, جیسے ابھی ہم باہر سے دورہ کر کے آ رہے ہیں, وہاں ایک اور مشکلات. باہر کی دنیا میں, یعنی آپ یورپ میں جائیں, کسی بھی ملک میں چلے جائیں, وہاں لوگ ماں سوائے انگریزی زبان کے اور کچھ نہیں جانتے. اب ان کے لیے مشکل یہ ہو گئی ہے کہ قادیانیوں کا جو انگریزی میں ترجمہ ہے وہی ان کو پڑھایا جاتا ہے, کیونکہ اب وہ اردو کا ترجمہ تو پڑھ نہیں سکتے. اب ان کے سامنے صرف انگریزی زبان ہے, اور انگریزی میں وہ ترجمہ پڑھ رہے ہیں کس کا لکھا ہوا, جو قادیانی ہے. اب اندازہ کریں کہ جو لوگ مرزا کو نبی مانے یا مہدی مانے یا مجدد مانے, جو خود مرتد ہوں, اس کے ترجمے میں کیا ہوگا, کتنی زہر بھری ہوئی ہوگی. نتیجہ کیا نکلے گا کہ اگر قرآن کو سمجھ بھی گیا تو مسلمان ہونے کے بعد بھی تو مرزائی بن گیا, پھر وہی کافر کا کافر, اسے فائدہ کیا. یہ بہت بڑی مشکلات ہیں. اب اللہ کا شکر ہے کہ اللہ اس حکومت کو جزائے خیر دے کہ انہوں نے 13 زبانوں میں قرآن کے ترجمے شائع کیے. اب پوری دنیا میں پھیلانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں, اللہ جزائے خیر دے,
لیکن یہ ایک ملک کا یا ایک جماعت کا کام تو نہیں ہے نا، یہ تو ہر مسلمان کی ڈیوٹی ہے کہ ہر مسلمان ایک درد محسوس کرے جہاں اس کو غلطی نظر آئے، جہاں اس کا کوئی دوست ہے اردو ترجمہ پڑھ رہا ہے، انگریزی پڑھ رہا ہے، پوچھے کہ بھی کس کا لکھا ہوا ہے، اس کے بدلے میں اس کو دوسرا صحیح مہیا کرے تاکہ اس کی پریشانی ختم ہو اور آئندہ وہ کسی کفر میں مبتلا نہ ہو جائے. کتنے لوگ ہیں بڑے بڑے نامور مسلمان ہوئے، جیسے آپ کا وہ کلے تھا باکسنگ میں جو بہت بڑا نامور آدمی گزرا ہے، وہ مسلمان ہوا، اس نے کفر چھوڑا، لیکن ایک کفر چھوڑ کے دوسرے کفر میں گر گیا، وہ احمد علی جاہ کا مرید بنا جو خود نبوت کا دعویٰ کرتا تھا. تو فائدہ کیا ہوا؟ یعنی کفر سے نکلا اور پھر کفر میں آ گیا. اس لیے بہرحال یہ بہت بڑی ضرورت ہے اس بات کی کہ جہاں جہاں بھی اللہ توفیق دے قرآن کے ترجمے سے، جب تک ہم اللہ کے قرآن سے اور مدنی پاک کے فرمان سے جڑیں گے نہیں نا، اس وقت تک ہدایت نہیں آئے. اب دیکھیں نا جی، ٹھنڈے دل سے اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہیں، پارٹی بازی کو دماغ سے نکال دیں، ایک مسلمان کی حیثیت سے، ایک کلمے پڑھنے والے کی حیثیت سے بالکل دماغ سے نکال لیں، آپ صرف ایک مسلمان ہیں، ایمان سے کہیں، جو بیچارے قبروں پہ غلاف ڈالتے ہیں، قبروں کو عرق غلاب سے غسل دیتے ہیں، قبروں پہ سونے کے دروازے لگاتے ہیں، قبروں پہ طواف کرتے ہیں، قبروں پہ جا کے گر جاتے ہیں، قبروں پہ ہاتھ باندھ کے مدد مانگتے ہیں، ان سے تمام مشکلات کا حل مانگتے ہیں، تو وہ بھی تو اپنے آپ کو گویا دین کے کام میں لگائے ہوئے ہیں نا، وہ تو سمجھ رہے ہیں کہ اسلام اسی کا نام ہے. اگر اس کو وہ اسلام کے خلاف سمجھے تو کیوں کریں؟ وہ تو کبھی نہ کریں، ٹھنڈے دل سے سوچیں، جھگڑے میں نہ جائیں، آپ پارٹیوں کو چھوڑیں، آپ بالکل ایک مسلمان کی حالت میں دماغ کو خالی کر کے غور کریں کہ بھی جو لوگ، اچھا جو لوگ بیچارے 10 دن کالے کپڑے پہن رہے ہیں، اپنے سینوں پہ مار رہے ہیں، چاقو لے کے سر پھاڑ رہے ہیں، مچھلیاں لے کے اپنے آپ کو زخمی کر رہے ہیں، اور انگاروں پہ چل رہے ہیں، اور جناب اس کے بعد آل بیت رسول کا نام لے لے کر مر رہے ہیں، وہ تو بھی سمجھ رہے ہیں کہ ہم دین پہ، وہ تو سمجھتے ہیں کہ دین اسی کا نام. اگر وہ اس کو بے دینی سمجھے تو کون کرے؟ اگر اس بات کو وہ سمجھیں کہ بھائی یہ بے دینی والی بات ہے. اچھا جو لوگ بیچارے 11ویں میں، عرس میں، کلخانی میں، صدقات میں، اسقات میں مردے کے اوپر کھڑے قرآن کو پھروا رہے ہیں، مردے کو بخشوا رہے ہیں، بیچارے دین سمجھ رہے ہیں نا کہ ہمارا مردہ جہنم سے بچ جائے، عذاب قبر سے بچ جائے، وہ دین سمجھ کے کر رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کہ انہوں نے اپنا تعلق قرآن سے نہیں جوڑا. اگر اللہ کے قرآن سے رشتہ جڑ جاتا نا جی، یہ سارے جھگڑے جو ہیں خود بخود ختم ہو جائے. اسی جھگڑے میں پڑنے کی ضرورت نہیں تھی. ایک بات یاد رکھنی تھی کہ اللہ نے آسمانوں سے اتارا ہے قرآن، اور قرآن کو پڑھ کے کس نے سمجھایا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم. بھائی باقی تو سارے ذریعہ ہے نا، کہ حضور سے قرآن پڑھا صحابہ نے، انہوں نے پڑھایا تابعین کو، تابعین نے تبع تابعین کو، اسی طرح چلتے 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 ہمارے استادوں نے ہمیں پڑھایا، ہم نے آگے پڑھایا، آگے والے پھر اور آگے پڑھائیں گے، یہ تو سارا سلسلہ ہے. لیکن اصل دین تو وہی ہے جو اللہ نے آسمانوں سے اتارا، اور جس کو پڑھ کے عمل کر کے نمونہ بن کے سمجھا دیا محمد رسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ہمارا رشتہ قرآن سے جڑ جاتا، قرآن والے سے جڑ جاتا، تو کسی گمراہی میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، کسی مولوی کے جھگڑے میں جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، مسجدیں علیحدہ بنانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، ایک دوسرے پر بمبارمنٹ کرنے کی
ضرورت ہی نہیں تھی. ایک موٹی سی بات تھی کہ ایک آدمی آپ کو کہتا کہ جناب آج ہم نے جانا ہے اور کسی قبر پہ جا کے ہم نے سجدہ بھی کرنا ہے, طواف بھی کرنا ہے اور قبر والے سے مانگنا بھی ہے, تو اگر آپ کا قرآن سے تعلق ہوتا اور نبی پاک سے تعلق ہوتا تو آپ اس کو ایک لفظ کہہ دیتے کہ بھی مہربانی فرما کے بھئی آپ قرآن والوں کے آگے تو نہ بیٹھے, اتنا تو اللہ نے بھی آپ کو عقل دیا ہوگا کہ بھئی یہ لوگ جو کتابیں چھوٹی سی بات تھی, کوئی جھگڑے میں جانے کی ضرورت نہیں تھی, لڑائی کرنے کی ضرورت نہیں تھی. اس نے کہا جناب ہم نے قبر شریف پہ غلاف ڈالنا ہے. آپ ایک بات کہتے جی قرآن کی کسی آیت میں ہے, تو کہتا نہیں. تو آپ کہتے جی حضور پاک سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جن پہ ہمارے ماں باپ جان مال بچے سب کچھ قربان ہوں, جن کے راستے کے بغیر نہ دین ملے نہ ایمان ملے نہ جنت ملے نہ آخرت ملے, بھئی حضور نے اپنے دادا سیدنا ابراہیم علیہ السلام, سیدنا ہارون علیہ السلام, یوسف علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام, کسی اللہ کے نبی کی مزار پہ جا کے غلاف ڈالا ہے؟ اگر ڈالا ہے جھگڑا ختم, کوئی جھگڑے والا مسئلہ بھائی, یہ کوئی لڑائی والا مسئلہ ہے؟ بلا وجہ لڑیں تو علیحدہ بات ہے. اب ایک آدمی کہے کہ میں نے لڑنا ہے, ایک مثال مشہور ہے, ایک آدمی کہنے لگا کہ میں گیا سارے دہلی والوں کو میں نے جھوٹا کر دیا. اب وہ پریشان ہو گیا, بھی دہلی میں اتنی لوگ رہتے سارے جھوٹے کیسے ہو گئے؟ اس نے کہا جس نے جو بات کی میں نہیں مانا, وہ جو بات کہتے تھے میں کہتا تھا نہیں مانا, تو سب جھوٹے ہو گئے. اب اس کا تو ہمارے پاس کوئی علاج نہیں. اچھا جی چلیں آگے آئیں, سرکار مدینہ کے بعد اب کن کا دور ہے؟ خلفائے راشدین, سیدنا ابو بکر, سیدنا عمر, سیدنا عثمان, سیدنا علی رضوان اللہ علیہم اجمعین, اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں ان پر, کہ بھئی کیا ان میں سے کسی نے حضور کی مزار پہ ڈالا؟ اہل بیت رسول سیدہ فاطمۃ الزہرا, بی بیاں حضور کی ازواج مطہرات, کوئی جھگڑے والا مسئلہ ہی نہیں تھا. آپ ایک بات تھی کہ بھئی قرآن میں ہے جی نہیں ہے, اچھا بھی قرآن میں نہیں تو فرمان رسول میں ہے جی نہیں ہے, اچھا بھی صحابہ نے کہیں کیا ہو, لازمی بات ہے ہم نے نہ سمجھا ہو لیکن صحابہ نے کوئی کم. اب آپ دیکھیں نا جی, آپ طواف کرتے ہیں کتنی چکر لگاتے ہیں؟ سات. کیونکہ حضور نے کتنی چکر لگائے؟ سات. کہاں سے شروع کیا اور طواف ختم کہاں فرمایا؟ صفا مروہ جب آپ دوڑتے ہیں تو میرے آقا نے صفا مروہ دوڑنا شروع کہاں سے کیا, صفا سے ختم کہاں کی؟ تو یہ بات تو موجود ہے, تو یہ قبر کا سجدے جیسی بات موجود نہیں ہے, یہ دوڑنا موجود ہے, یہ زمزم کا پانی پینا موجود ہے, یہ حجر اسود پہ اشارے کرنے والی بات تو موجود ہے, کوئی مولوی انکار نہیں کرتا.
احرام باندھنے والا قصہ بھی موجود ہے، یہ کندھا نکالنے والا بھی موجود ہے، تین چکروں میں پہلوان کی طرح چلنا بھی موجود ہے، یہ گیارہویں موجود نہیں ہے؟ کیوں؟ میرے مدنی نے منا میں شیطان کو جو کنکریاں ماری ہیں، ایمان سے کہیں وہ موجود ہے حدیث میں کہ نہیں؟ اچھا پہلے دن کتنی ماری ہیں موجود ہے، گیارہ کو کتنی ماری ہیں موجود ہے، بارہ کو کتنی ماری ہیں یہ بات بھی موجود ہے، میرے پاک نبی عرفات میں کس دن داخل ہوئے موجود ہے، اس دن کے بھی کس حصے میں داخل ہوئے موجود ہے، ظہر عصر کی نماز کہاں پڑھی موجود ہے، مغرب کی نماز کہاں پڑھی موجود ہے، مزدلفہ میں رات کہاں گزاری موجود ہے، یعنی اگر دین ہے تو قرآن حدیث میں موجود ہے، اور اگر موجود نہیں تو سمجھ لو وہ دین بھی نہیں ہے، وہ بعد میں لوگوں نے اپنے عقل سے گھڑا ہے، اگر دین ہوتا تو قرآن میں ہوتا، اگر دین ہوتا تو فرمان محمد مصطفیٰ میں ہوتا، کیونکہ میرے نبی نے فرمایا کہ میں تمہیں ایک چمکتی ہوئی شریعت دے کے جا رہا ہوں، ایک کامل مکمل دین دے کے جا رہا ہوں، جس کے کامل ہونے کا اللہ نے عرفات میں مہر لگا دی کہ الیوم اکملت لکم دینکم، کہ آج کے دن ہم نے دین تم پر کامل کر دیا ہے، تو میرے بھائی جھگڑے کی تو بات ہی کوئی نہیں تھی، کوئی بندہ آپ کو کہتا مثال کے طور پر جی ہم نے شبینہ کرنا ہے، کیا ماننا جی قرآن ختم کریں گے ایک رات میں، آپ کہتے ہیں مولوی صاحب کبھی ابو بکر نے بھی شبینہ کیا؟ ایک ٹھنڈی سی بات، کبھی عمر عثمان و علی نے بھی شبینہ کیا؟ وہ ہمارا ایمان ہے، اگر میرا مدنی چاہے نا ایک رقع ایک طواف کے چکر میں قرآن ختم کر دے، لیکن کیا حضور نے بھی کبھی پورا قرآن شبینے کے طور پہ پڑھا؟ اگر نہیں پڑھا ہوگا جی نہیں، ہم قرآن ہی پڑھیں گے نا بھائی، قرآن پڑھیں گے تو یہ بات ان کو سمجھ نہیں آئی تھی، تمہیں 1400 سال کے بعد سمجھ آئی ہے؟ اچھا جی تراوی ختم کرنے کے بعد حافظ صاحب کو پیسے دو کہ بھئی یہ قرآن میں ہے، ایک موٹ وجہ کیا ہے؟ ہم قرآن سے دور ہو گئے، اپنے نبی مدنی سرکار سے دور ہو گئے، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جس کے دماغ میں جو آیا سب نے اپنی پارٹیاں بڑھانے کے لیے نئے نئے طریقے ایجاد کیے، نئے نئے لباس ایجاد کیے، نئے نئے انہوں نے قصے ایجاد کیے کہ میرا گروپ بنا رہے، میری پارٹی بنی رہے، میری بات چلتی رہے، دین نبی کا مٹے مٹ جائے، رہے رہے نہ رہے نہ رہے، ہر آدمی کسی نہ کسی کے چکر میں آ گیا، کیونکہ یہ قاعدہ ہوتا ہے، آپ دیکھیں نا جی بازار میں 100 ڈاکٹر بیٹھا ہو تو ہر کسی کے پاس مریض پہنچ جاتے ہیں، کسی کے پاس زیادہ پہنچ جاتے ہیں، کسی کے پاس تھوڑے پہنچ جاتے ہیں، جو ڈاکٹر روزانہ 2-3 آدمی مار ڈالے نا دواؤں سے، اس کے بعد بھی دوائی لینے والے چلے جاتے ہیں، روٹی تو خدا نے سب کو دینی ہے، اس لیے جو مولوی ایک نیا دین نکال کے بیٹھ جائے انشاءاللہ فکر نہ کرو مرید سب کو مل جائیں، ماننے والے سب کو مل جائیں گے، چونکہ حضور کی امت ماشاءاللہ بہت بڑی ہے اور اتنی سیدھی سادی ہے بیچاری ماشاءاللہ، ان کو کعبے کا طواف کراؤ تو تیار ہے، داتا کا کراؤ تو تیار ہے، یہ ہر حال میں زندہ باد، باہر تابوت شاہ حسین، اس کو کلمہ پڑھاؤ تو حاضر ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کو یا شیخ عبد القادر جیلانی شیخ اللہ کا وظیفہ پڑھاؤ، یہ پھر بھی دیا، یہ بڑی سیدھی سادی نسل ہے، اللہ کے سیدھے بندے ہیں جو ہمارے ہاتھ میں آ گئے اور آگے لوگوں نے ان کو پٹڑیوں سے اتارنا شروع کر دیا، اگر تمہیں خود قرآن سے تعلق ہوتا تم کبھی نہ گمراہ، تم کبھی نہ بھٹکتے، اگر صرف تمہیں قرآن سمجھ آ جاتا، دیکھا نہیں جی کہ اللہ کے قرآن کے سمجھنے کی بات تھی نا، کہ حضرت عمر نے امیر المومنین ہیں، خلیفۃ المسلمین ہیں، اور بات بھی بڑی فائدے کی، آپ نے منبر رسول پہ کھڑے ہو کے حکم دیا، فرمایا خبردار
لوگوں نے حق المہر بڑھانی شروع کر دی ہے کہ 10,000, 20,000, 1,00,000, 2,00,000, 3,00,000. فرمایا خبردار حق المہر تم نے بڑھا دی ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ کوئی غریب اپنے بیٹے کی شادی نہیں کر سکتا. آج کے بعد میرا حکم ہے کہ جس آدمی نے حضور کی بیویوں سے، حضور کی بیٹیوں سے اپنی حق المہر زیادہ رکھی، عمر ضبط کر لے گا اور بیت المال میں داخل کر دے گا. ایمان سے کہیں، ان کے آرڈر کرنے میں نیت اچھی تھی بری تھی؟ کبھی بچیوں کے رشتے آسانی سے ہو جائیں، حق المہر کم ہوگی تو سب رشتے ہو جائیں گے جلدی سے. اب ایک آدمی کہے کہ نہیں میں نے 2,00,000 حق المہر لینی، 2,00,000 ہوگا تو کوئی شادی کرے گا. حضرت عمر کا فیصلہ بھی اچھا، نیت بھی اچھی، کام بھی اچھا، لیکن وہ قرآن سمجھنے والے لوگ تھے. جب حضرت عمر مسجد رسول کے دروازے پہ آئے، ایک بوڑھی عورت، بالکل بوڑھی عورت تھی، اس نے عمر کے دامن کو پکڑ لیا اور فرمایا کہ ٹھہر جاؤ امیر المومنین. ٹھہر گئے. فرمایا کیا بات ہے؟ فرمایا قرآن کہتا ہے آتے تم احداہن قنطارن فلا تأخذوا منہن شیئا. قرآن کہتا ہے کہ اگر تمہارا میاں بیوی کا جھگڑا ہو جائے اور تم اس کو طلاق دے رہے ہو، اور حق المہر میں قنطار، قنطار کہتے ہیں ڈھیر سارا سونا، دے چکے ہو تو واپس نہ لو. تو قرآن جب کہتا ہے حق المہر میں ڈھیر سارا سونا، تو تمہیں کیسے جرت ہو گئی حق المہر پہ پابندی لگانے کی؟ تم نے کیسے پابندی لگائی ہے؟ حضرت عمر وہیں سے واپس آ گئے، کہا لوگ واپس آؤ. دوبارہ ممبر پہ چڑھ گئے، فرمایا الحمدللہ اجائز المدینہ افقہ من عمر. مدینے کی بڑھیا بھی عمر سے قرآن زیادہ سمجھنے والی ہے. بھئی قرآن نہیں روکتا تو میری کیا طاقت ہے؟ میرا آرڈر ختم، جو چاہو بابا اپنی خوشی سے کرو. کوئی زیادہ دے مرضی، کوئی تھوڑی دے مرضی، کوئی 10 ریال دے مرضی، کوئی 1,000 دے مرضی، میں نہیں روکتا. قرآن آ گیا، عمر کھڑا. اب بڑھیا قرآن سمجھنے والی تھی. اگر کوئی ہم سے غلط کام کراتا اور ہم بھی قرآن سمجھنے والے ہوتے تو گریبان مولوی کا پکڑ لیتے کہ نہ پکڑ لیتے، کہ مولوی صاحب ٹھہرو، کہاں لکھا ہے؟ کیا مولوی صاحب میں نے قرآن میں یوں پڑھا ہے اور آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتے نہیں نہیں نہیں، وہ کہتے نہیں نہیں نہیں، قرآن ہے، قرآن کے بعد نہیں نہیں کا کیا مطلب؟ 4 مولویوں کو پکڑتے قرآن کے خلاف، آئندہ کسی کو جرت ہوگی کہ ممبر پہ کھڑے ہو کے جھوٹ بولے؟ ہم بھی تو ماشاءاللہ آگے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ جو کہ ہم کہتے سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ. بھائی مسئلہ کہاں ہے؟ انہوں نے کہا بس بزرگوں نے لکھا ہے. وہ پتہ نہیں بزرگ کون تھے. آج تک کسی نے پوچھا کہ جناب بزرگوں نے جو لکھا ہے، ہم نے کلمہ بزرگوں کا پڑھا ہے، محمد مصطفیٰ کا پڑھا ہے؟ ہم نے کلمہ کس کے؟ بزرگ ہمارے آنکھوں پر، لیکن بزرگ دین تو نہیں بدل سکتے. اور جو دین بدلے وہ بزرگ کیسے بن سکتا ہے؟ بزرگ تو بنے گا تب جب وہ بنے گا محمد مدنی کا غلام. جب حضور کے قدموں پہ چلے گا پھر ہمارا سر کا تاج بنے گا. اگر وہ حضور کے رستے سے ہٹے گا تو دجال ہوگا، کذاب ہوگا، غدار ہوگا، وہ ہمارا بزرگ نہیں بن سکتا. ہمارا بزرگ تو وہ ہے جو قرآن اور حدیث کے تابع ہے، جس کے ایک ہاتھ میں قرآن ہو اور دوسرے میں فرمان محمد مصطفیٰ. اب اس لیے ہمیشہ دیکھیں، اب دیکھیں کہ کعب الاحبار نے ایک آیت سنی، اللہ نے فرمایا کہ خبردار ایمان لے آؤ، ورنہ ہم تمہارے چہروں کو مس کر دیں گے. من قبل ان نطمس وجوہن فنردها على ادبارها او نلعنهم كما لعنا اصحاب السبت وكان امر الله مفعولا. یا اللہ نے فرمایا خبردار تم ایمان نہ لے آئے، تم پہ ہم لعنت کریں گے ایسی لعنت کے جیسے ہم نے اصحاب السبت پہ کی تھی، یعنی تمہیں انسانوں کے بجائے مس کر کے پھر ہم بندر و خنزیر بنا ڈالیں گے.
اور اللہ جو چاہتے ہیں وہ ہو کے رہتا ہے. جب کعبہ آبار کہتی ہے میں نے یہ آئے سنی تو میں نے کہا اسلم تو یا ربی, میرا اللہ آپ گواہ ہو جائے میں اسلام لے آتا ہوں, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کا یہ عذاب مجھ پہ نازل ہو جائے. کیوں؟ قرآن سمجھنے والا. کہتے ہیں کہ وہ فوراً مسلمان ہو گئے. اور اس کے بعد جناب فرماتی ہیں کہ پھر وہ واپس آئے, ثم رجع فتعالوا في اليمن, اس کے بعد واپس آئے اپنے گھر میں یمن تو خود بھی اسلام لے آئے تھے. ثم جاء بهم مسلمین, پھر اپنے پورے خاندان کو اسلام میں داخل کر کے مدینہ منورہ میں لے آئے, پھر پورا خاندان بھی اسلام میں آ گیا. وقد روى ابن ابي حاتم بلفظ اخر من وجه اخر, انہوں نے بھی یہ واقعہ بیان کیا لیکن اس کے طریق دوسرا ہے. فقال حدثنا ابي قال حدثنا ابن فهر قال حدثنا امر الواقد يونس بن جهليس النبي دي سعيد الله الخولاني قال قال ابو مسلم الجريري وام كعب وكان يلوم في ابتائي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وبعثه اليه ينظر اهو وهو قال كعب. اب جناب کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ لکھا کہ ابو مسلم الجلیلی جو ہیں ان کے ساتھ کعب بھی تھے اور وہ ان کو ہمیشہ ملامت کرتے تھے کہ کعب تم کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو, عالم ہو, پڑھے لکھے ہو, تم حضور کی خدمت میں جا کے اسلام کیوں نہیں لے آتے, تو وہ اس کو ملامت کیا کرتے تھے. دیکھنے کے لیے آئے کہ وہی ہیں. اس کے بعد کہا کعب رقم تو اتحت المدینہ, فرماتی ہیں کہ میں آیا مدینہ منورہ میں, جب پہنچا فَإِذَا تَعْلِنْ يَقْرَوْ الْقُرْآنِ, میں نے سنا کہ ایک قرآن پڑھنے والا جو ہے قرآن پڑھ رہا ہے اور قرآن کی یہی آیت تلاوت کر رہا ہے. یا ایھا الذین اوتوا الکتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معکم من قبل ان نطمس وجوها فنردها على ادبارها. فرماتی ہیں جب میں نے یہ آیت سنی فبادرت الماء فاغتسلت وَإِنِّي لَامُسُّ مَجِي مَخَافَةً أَطْمِسَ ثُمَّ أَسْلَمْتُ. اب جناب فرماتی ہیں کہ میں جلدی جلدی گیا پانی ڈھونڈا, پانی ڈھونڈے کے بعد میں نے غسل کیا. کہتی ہیں خدا کا قرآن سننے کے بعد میں اتنا ڈر گیا تھا کہ جب میں غسل کر رہا تھا تو میں ایسے اپنے چہرے کو ہاتھ لگا کے دیکھتا کہ کہیں اللہ نے میرا چہرہ بدل تو نہیں ڈالا, کہیں میں اس عذاب کا شکار تو نہیں ہو گیا. فرماتی ہیں اس کے بعد میں آیا اور جلدی سے میں اسلام میں داخل ہو گیا. اور اس کے بعد جناب فرماتے ہیں قولو تبارک و تعالی او نلعنہم کما لعنا اصحاب السبت وکان امر اللہ مفعولا. اللہ نے فرمایا ہم پہ لعنت کریں گے. یاد رکھو لعنت کا کیا معنی ہے, البعد عن رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے دور کر دینا, یہ معنی ہے. جب آدمی اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے تو بچے گا کیا, پھر تو تباہ و برباد ہو گیا. اسی لیے سب سے پہلے کعب شیطان پہ لعنت آئی, اس کے بعد اللہ نے ظالموں پہ لعنت کی, اللہ نے کافروں پہ لعنت کی, اللہ نے جھوٹ بولنے والوں پہ لعنت کی. قرآن میں آتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین, لعنت اللہ علی الظالمین. اسی طرح شیطان پہ, اسی طریقے پہ جو پہلے بنو اسرائیل میں گزرے ان پہ لعنت. کیا مانا, ان کو بھی اللہ کی رحمت سے دور کر دیا گیا. جب دور ہوئے تو پھر نتیجہ کیا نکلا, مسخ ہو گئے, کوئی خصف ہو گئے, کوئی عذاب میں آ گئے. اس لیے فرماتے ہیں اولا انہم کما لعنا او نلعنہم کما لعنا اصحاب السبت یعنی الذین اتدوا فی سبتهم بالحیلۃ علی الاصطیاد وقد مسغوا قردۃ وخنازیر وسیاتی بسط قصتهم فی سورۃ الاعراف. اللہ نے فرمایا کہ اصحاب السبت, اصحاب السبت کا کیا بنا, بنو اسرائیل میں اللہ نے ان کو حکم دیا کہ بھئی ہفتے کے دن شکار نہ کرو. مچھلی کا شکار کرتے تھے تو شکار میں رہ گئے, عبادت ختم, تلاوت ختم, تورات ختم, شکار میں جو پڑ گئے اللہ نے حکم دے دیا کہ بھئی ہفتے کے دن شکار منع. اب خدا بند کریم کی طرف سے امتحان بھی ایسے آیا کہ ہفتے کے دن مچھلیاں اتنی دریا پہ آ جاتی کہ مچھلیوں سے بھرا ہوا ہے, اور ہفتے کا دن گزر جاتا تو مچھلی بھی نظر نہ آتی. اب انہوں نے کہا کہ بھئی اللہ میاں نے ہمیں روک دیا شکار سے, اب ہم کیا کریں. انہوں نے جناب ایک طریقہ یہ بنایا کہ جیسے تم مچھلی گھر بناتے ہو نا, آپ نے دیکھے نا بڑے بڑے دریاؤں پہ مچھلی گھر بنے ہوتے ہیں, نہریں بنا دیتی ہیں,
کہ پانی اندر چلا گیا اور مچھلی اندر پھنس گئی پھر واپس نہیں جا سکتی. انہوں نے بھی ایسے ایسے نالے بنا دیے کہ سبت والے دن ہفتے والے دن جو ہے وہ مچھلی جو اندر آئے تو وہ پھر باہر نہ جا سکے اور اتوار والے دن جا کے پکڑ لیتے. کہتے اللہ نے کہا تھا نا ہفتے کو نہ پکڑو, ہم نے ہفتے کو تو نہیں پکڑی, ہم نے تو اتوار کو پکڑی. آدمی اپنے عقل سے پھر ہیلے بہانے بناتا ہے نا, اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. تو اب آدمی بندے کو تو بھئی دھوکہ دے سکتا ہے لیکن خالق اور مالک کو کیسے دھوکہ دے؟ اس سے بڑی بے وقوفی کیا ہو سکتی ہے کہ آدمی اپنے اللہ کو بھی دھوکہ دینے کی کوشش کرے. آج کل دیکھو نا کتنے مسلمان ہیں بینکوں سے معاملات کرتے ہیں, جب ان سے پوچھو کہ بھائی یار آپ تو بڑے نمازی ہیں ماشاءاللہ تہجد گزار ہیں یہ بینک سے کام کرتے ہو؟ کہ نہیں جناب بینک میں تو سود نہیں ہوتا, بینک میں تو کوئی جناب سود نہیں ہوتا. اچھا بھائی کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا جناب سود تو وہ ہوتا ہے جو بڑے آدمی دیتے تھے غریبوں کو اور ان سے اپنے مفادات حاصل کرتے تھے. بینک تو غریبوں کو بھی دیتا ہے اور پھر ہم سے لیتا بھی ہے دیتا بھی ہے, یہ تو تجارت ہے. اچھا بھائی اگر ہم ان کو پیسے نہ دیں اور کاغذات معاملوں کے لیے, وہ تو جی سروس چارجز ہیں, جو آخر آپ کا کام کرے گا تو کوئی چارج تو کرے گا نا, آخر وہ سود تو نہیں ہے. تو دل کو مطمئن کرنے کے لیے کیسے دھوکے کا شکار ہو گئے کہ بھئی بینک جو سود کا گڑھ ہیں, جو سود کے موجد ہیں, جو سب سے پہلے جن کے موجد یہود ہیں جنہوں نے یہ سارے سودی کاروبار کی بنیاد رکھی ہے, اور مسلمان خوش ہے کہ نہیں جناب نہیں میں سودی کاروبار حضرت نہیں کرتا, وہ تو قرآن میں منع جو ہے نا سود وہ اور ہے حضرت, یہ تو اور ہے. یعنی قرآن میں جو کتا حرام ہے وہ اس دور کا ہے, اس دور کا تو کتا بھی اور ہے. اللہ نے قرآن میں کہا خنزیر حرام ہے, یعنی جو اس زمانے میں تھا, آج جو پالتو ہو اس کا کوئی حرج نہیں کیونکہ یہ تو خنزیر اور ہے, وہ تو جنگل والا خنزیر حرام ہوا پالتو تو نہ ہوا. یہی حال تھا بنو اسرائیل کا, انہوں نے بھی اسی طرح اسلام کو بدلا تھا, ہیلے کر کے اللہ کے قوانین کو توڑا تھا. جیسے آج دنیا میں کتنے مسلمان ہیں زکوٰۃ سے بچنے کے لیے وہ جناب ہیلا کرتے ہیں, جب زکوٰۃ دینے کا وقت آیا اپنے اکاؤنٹ کے پیسے بیوی کے نام منتقل کرا دیے. کیوں بھائی ہو جی, سال تو گزرا ہی نہیں جناب, ابھی تو 9 مہینے گزرے تھے نا, میرے پاس تو پیسے نہیں رہے, وہ تو میری بیگم نے لے لیے. جب پیسے نہیں تو میں زکوٰۃ کیسے دوں؟ زکوٰۃ تو آئے گی سال گزرنے کے بعد. میرے پیسے تو 9 مہینے کے بعد ٹرانسفر ہو گئے میرے بینک اکاؤنٹ میں, تو جناب دھیلا نہیں, میں زکوٰۃ کہاں سے دوں؟ اب بیوی کے جب 9 مہینے گزرنے لگے اس نے خاوند کے پاس منتقل کرا دیا, ان کے 9 مہینے پورے ہی نہیں ہوتے حالانکہ بچہ پیدا ہو جاتا ہے, لیکن سود نہیں بننا, زکوٰۃ نہیں بننے دیتے یہ شریفات. ایسے لوگ یہ بھی ہیلے ہیں اسلام کے خلاف. جیسے رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے اور ہمارا وی آئی پی کلچر جتنا ہے نا وہ سب بیمار ہو جاتا ہے ماشاءاللہ, اللہ کی رحمت سے سب کو بیماری آ جاتی ہے. کیا جی ہو جی میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی ہے, ڈاکٹر نے کہا روزہ نہیں رکھنا. آپ کو کیا ہو گیا؟ جناب میرا تو بلڈ پریشر ہائی ہو گیا جی, دن میں 3 دفعہ گولی کھانی پڑتی ہے, روزہ کیسے رکھو؟ ٹھیک ہے یہ بھی نکل گیا. اچھا بھائی تمہارا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا جناب کیا کہتے ہیں مجھے تو شوگر ہے نا, پانی نہ پیلے میں تو مر جاؤں گا. ابھی 90% ہمارا بڑا آدمی جو ہے 25 شعبان کے بعد انشاءاللہ بیمار ہوتا ہے, اور عید والے دن اچکن پہن کے جناب آ جائیں گے گلے میں. السلام علیکم, عید مبارک ہو مسلمانوں کو ماشاء اللہ. حالانکہ ایسے لوگوں کو اللہ کے عذاب سے بھی ڈر نہیں آتا کہ بھی تم نے پورا مہینہ خدا کے ساتھ دھوکہ کیا ہے, اب اس کے بندو کو بھی مبارکباد دے کے دھوکہ دینے آئے ہوئے ہو. انا للہ و انا الیہ. یہ تھے اصحاب السبت. تو یہ یاد رکھیں سبت کا دن کن کے لیے ہے؟ یہود کے لیے, اور اتوار نصارہ کے لیے. مسلمانوں کے لیے جو دن اللہ نے اور نبی نے چنا ہے وہ کون سا ہے؟ جمعہ کا دن ہے. یہی اتنی موٹی بات بھی آج مسلمانوں کو سمجھ نہیں آتی.
اتنی موٹی سی بات ہے خدا کے بندے، جمعہ کا دن جو ہے وہ اللہ، اور جی جمعہ کا دن چھٹی کا تو نہیں لکھا ہوا نا، اتوار کا لکھا ہوا ہے، تو کیوں اللہ کے قرآن سے ہیلے بناتے ہو؟ دعا کرو اللہ ہدایت، اللہ سمجھ دے، اگر جمعہ کی چھٹی نہیں تو پھر اتوار کی بھی نہیں، وہ بھی تو قرآن میں نہیں لکھی ہوئی۔ دیکھنا کیا ہے کہ قرآن کس پہ اترا ہے؟ محمد الرسول اللہ، ان سے کس نے پڑھا ہے؟ صدیق و عمر، عثمان و علی نے پڑھا ہے۔ ان کے زمانے میں جو چھٹی جتنی دیر بھی ہوتی تھی وہ اتوار کو ہوتی تھی یا کب ہوتی؟ ایک موٹی سی بات، ایک دو اور دو چار آنے کی بات ہے، لیکن دعا کرو کہ اللہ سمجھنے کی توفیق، اللہ سب کو ہدایت دے۔ ہم تو سب کے لیے ہدایت مانگتے ہیں، دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں قرآن پہ چلنے کی توفیق دے، اور اگر ہم گناہگار چل نہیں سکتے تو قرآن توڑنے سے بچا، قرآن کے احکام کو بدلنے سے بچا، مخالفت سے بچا۔ تو اس لیے اللہ نے فرمایا اگر تم ایمان نہ لے آئے تو تم پر بھی پھر ہم ایسے لعنت کریں گے کما لعنا اصحاب السبت، جیسے کہ ہم نے سبت والوں پہ لعنت کی تھی، اور نتیجہ کیا نکلا تھا کہ ان کو ہم نے قردتن و خنازیرا، ان کو ہم نے بندر اور خنزیر بنا ڈالا۔ مفسر فرماتے ہیں اس کی تفصیل جو ہے پوری وہ انشاءاللہ سورۃ الاعراف میں آئے گی۔ وقوله تبارک و تعالی وکان امر اللہ مفعولا، اے اذا امر بامر فانه لا يخالف ولا يمانع، اللہ کا حکم پورا ہو کے رہتا ہے، اللہ جب حکم فرما دیں تو کوئی اس کو روک نہیں سکتا۔ ثم اخبر تعالی انه لا يغفر ان يشرك به، اللہ نے قرآن میں خبر دی کہ میں ہرگز معاف نہیں کروں گا جو میرا شریک بنائے۔ اِذَا يُغْفَرُ لِعَبْدٍ لَقِيَهُ وَهُوَ مُشْرِكٌ بِهِ، جب بندہ اس حال میں مرے کہ وہ شرک کرنے والا ہے تو اس کی کبھی مغفرت نہیں ہوگی۔ وَيَفْرَمَادُونَ ذَارِكَ مِنَ الذُّنُوبِ مَنْ يَشَاءُ، اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں اللہ تبارک و تعالی چاہیں جس کو چاہیں تو معاف فرما دیں۔ من عبادہ، وقد وردت حدیث متعلقۃ بهذه الآیت الکریمۃ نذکر منها ما تیسر الحدیث الاول۔ قال الامام احمد حدثنا یزید بن ہارون قال حدثنا اسد بن موسی قال حدثنا ابو بنان الجونی عن موسی عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الدواوین عند اللہ ثلاثۃ، دیوان لا يعب الله شيئا ودیوان لا يذكر الله من شيء ودیوان لا يغفر الله، اما الدیوان الذي لا يغفر الله الشرك بالله، قال الله عز وجل ان الله لا يغفر الشرك به الا اياه، وقال انه من يشرك بالله وقد حرم الله عليه الجنه، واما الديوان الذي لا يعب الله شيئا وذم لم ظلم العبد نفسه فيما بينه وبين الله من صوم من صوم يوم تركه صلاه فان الله لا يغفر الذنوب الا بعد ان شاء، واما الديوان الذي لا يذكر الله من شيئا وذم العباد بعضهم بعضا كساد لا محاله۔ اب اس حدیث پاک میں آیا، حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت والے دن تین دفتر ہوں گے، ایک دفتر تو ایسا ہوگا کہ جس کی طرف اللہ تبارک و تعالی لا یعب اللہ بشیئن، کوئی اس کی اہمیت نہیں ہوگی، اور ایک دفتر ایسا ہوگا جس کو نہیں، جس میں سے کچھ نہیں چھوٹے گا، اور ایک ایسا دفتر ہوگا ان کے نام لکھے ہوں گے جن کو بخشش کبھی نہیں ہوگی۔ فرمایا کہ الدیوان الذی لا یغفر اللہ فالشرک باللہ، ایک رجسٹر ان کا ہوگا جنہوں نے اللہ کی ذات یا صفات میں شرک کیا، اس رجسٹر میں جن کے نام ہیں، اللہ فرمائیں گے ان کی بخشش کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جہنم۔ کیونکہ قرآن فیصلہ کر چکا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔